بھائی ماشاءاللہ سے احسان مانی صاحب اب پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین ہیں اور ایک یہ بہت بڑا عہدہ ہوتا ہے مائی باپ والا. تو اب احسان مانی صاحب کو ذرا اپنا تجربہ اب شو کرنا پڑے گا, اپنے پتے شو کرنے پڑیں گے, ڈسپلے کرنے پڑیں گے کہ اب بورڈ کس طرح سے چلانا ہے, کس کی کس طرح کھچائی کرنی ہے, کیسے بورڈ کو پیسہ کمانا ہے, کس طرح سے ٹورنامنٹس آرگنائز کرنے ہیں. اب آئی سی سی کا جو وہ ڈنکا بج رہا ہے نا آپ کے ایکسپیرینس کا کہ یار آئی سی سی کے سابق پریزیڈنٹ ٹھیک ہے یار سب کچھ تھا, اب پاکستان کے لیے بھی کچھ خدمت. السلام علیکم, میں ہوں جنید اختر خان. آج بات کریں گے پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی کی مینجمنٹ کے حوالے سے کہ چیئرمین صاحب احسان مانی جو ہیں وہ سابق پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں آئی سی سی کے, تو اب وہ کب کریں گے بھائی اپنے تجربے کا فائدہ کب پاکستان کو پہنچائیں گے, پاکستان کی کرکٹ کو. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ اب انہوں نے اپنے پتے شو کرنے ہیں, اپنا ایکسپیرینس جو ہے وہ دکھانا ہے. جیسے کہ میں کہوں گا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ میں اگر پچھلے 10 سال پہلے جو اگر کوئی چیئرمین اچھے آئے تھے جنہوں نے کرکٹ گراؤنڈز بھی بنائے تھے, کرکٹ کے اوپر کافی ڈومیسٹک اسٹرکچر کے اوپر کافی کام کیا تھا, وہ تو توقیر ضیاء صاحب. توقیر ضیاء صاحب نے لیجنڈز کو اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کی طرح گود میں بٹھا کے اور ان کو لے کے چلے, ٹریٹ کیا بہت اچھے طریقے سے, بہت اچھے ڈیفینڈر تھے, بہت اچھے وکیل تھے. تو میں کہتا ہوں کہ احسان مانی صاحب جو ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ اب جتنے بھی ہمارے کرکٹرز کے جو میچ فکسنگ کے اسکینڈلز ہیں, کون سا کھلاڑی جو ہے اس وقت باہر ہے, کس کھلاڑی کو ٹیم کے اندر ہونا چاہیے, فیوچر کا کیپٹن کون ہو, متبادل کیپٹن کون ہو, سرفراز احمد پہ کتنا بوجھ ڈالنا ہے کتنا نہیں ڈالنا ہے, 10,000 مسئلے ہیں. قائمہ کمیٹی بنائی جس میں وسیم اکرم جیسے لیجنڈ ہیں اور محسن خان کو بھی ڈال دیا ہے, تو بھائی یہ اب ان لیجنڈ سے کیسے کام لینا ہے؟ آیا انضمام الحق کو چیف سلیکٹر کی حیثیت سے رکھنا چاہیے یا ان کو ہیڈ کوچ بنا دیں بیٹنگ کا؟ کیونکہ یار رائٹ پرسن فور دا رائٹ پلیس ہونا چاہیے نا. ٹھیک ہے بہت اچھے سلیکٹر ہیں انضمام الحق صاحب, اب ماشاءاللہ ایسا زبردست تجربہ ہے یار, انہی کی سلیکٹ کی ہوئی ٹیم نے تو چیمپئنز ٹرافی جیتی ہے. یہ جو سرفراز کی ٹیم اتنے ورلڈ ریکارڈ بنا رہی ہے T20 کے اندر اور دوسری سیریز کے اندر, یہ میرے بھائی انضمام الحق نہیں تو کی ہے, کوئی سورب گنگولی تھوڑی آیا تھا ہندوستان سے. کہنے سے مراد یہ ہے کہ جو ہمارے چیئرمین صاحب ہیں پی سی بی کے, ان کو کڑے ایکشن لینے ہوں گے عمران خان صاحب کی طرح, جیسے ماشاءاللہ سے وہ لے رہے ہیں نا, ایک ریولیوشنسٹ ایکشن لے رہے ہیں اس وقت پاکستان کے اندر سب ایسی آوازیں نکل رہی ہیں ان لوگوں کی. تو اب ان کو بھی چاہیے کہ وہ ایک کڑے ایکشن لیں, اسپاٹ فکسنگ کے اسکینڈلس کو ریزالو کریں فٹافٹ, اور پی ایس ایل کو کس طرح سے آئی پی ایل کے لیول پہ لایا جا سکتا ہے وہ آپ اقدام کریں, کیونکہ یہ اس وقت وقت کی ضرورت ہے. وقت کی ضرورت کے تحت آپ کو ایکشنز لینے پڑیں گے اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ نے سدھارنی ہیں. ہمارے کرکٹ گراؤنڈز ایک تو ہیں نہیں, اور جو ہمارے کرکٹ گراؤنڈز ایک زمانے میں ہوتے تھے, حیدرآباد کا جو گراؤنڈ ہے وہ کھنڈر بن چکا ہے, صرف لاہور کا قذافی اسٹیڈیم ہی نظر آتا ہے سب کو, اس کی چھت غائب ہے کراچی اسٹیڈیم کی, نیشنل اسٹیڈیم کی. تو یہ جو یتیموں مسکینوں والا سلوک ہو رہا ہے نا پاکستان کے اندر, یہ ذرا تھوڑی ناانصافی ہے کرکٹ کے ساتھ. تو یہ چیزیں آپ کو حل کرنی پڑیں گی. جتنا فنڈ آتا ہے اس کی پراپر ایلوکیشن ہونی چاہیے, اس کی ڈسٹریبیوشن ہونی چاہیے, ویلتھ ڈسٹریبیوشن اسٹرانگ ہو. اور جو ہے عمران خان صاحب سے بھی میری ریکویسٹ ہے, وزیر اعظم عمران خان صاحب سے, کہ وہ احسان مانی صاحب کی بھی ذرا چیک اینڈ بیلنس لیں اور ان سے ان کی پرفارمنس کا ایک پرفارمنس اپریزل ان کا کریں, اور جو ہے ان کو لائن آف ایکشن, ایکشن ٹو کال, اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ سیٹ کریں, اپوائنٹ کریں, تاکہ جو ہے پتہ چلے بھائی آیا انہوں نے آگے کیا لایا عمل لانا ہے. ورلڈ کپ بھی قریب ہے, ورلڈ کپ کے حوالے سے ٹیم کیسی ہونی چاہیے اور اس کو کیا انسٹرکشن ہونی چاہیے. میڈیا مینیجر ایک زمانے میں ہوتا تھا, پی جے میر صاحب آپ کے میڈیا مینیجر ہوتے تھے, اس کے بعد کوئی میڈیا مینیجر نہیں بنا. میڈیا مینیجر ہوتا ہے تو ان لڑکوں کو جو اے بی سی ڈی الف بے جیم والی انگلش بول رہے ہوتے ہیں, ان لوگوں کو بھی ذرا تھوڑا بتایا جائے میڈیا پہ کیا بات کرنی ہے, سوشل میڈیا پہ کیا بات کرنی ہے. تو وہ ذرا کنٹرولنگ ہونا, ایک کنٹرولرز ہمارے تو پاکستانی قوم کو ایک ہاتھ میں سوٹی اور ایک ہاتھ میں روٹی, وہ والا حساب کتاب ہے. تو ہمیں تو کنٹرولرز چاہیے ہوتے ہیں ہر جگہ پہ. تو یہ میڈیا کا مینیجر ہوگا نا, تو وہ ایک کنٹرولر کے طور پہ ان لڑکوں کو سمجھائے گا کہ بھائی اپنی سوشل میڈیا پہ کون سی ویڈیو اور تصویریں ڈالنی ہیں, کون سی نہیں ڈالنی ہے, سوشل میڈیا پہ کیا بولنا ہے, میڈیا پہ الیکٹرانک میڈیا پہ کیا بولنا ہے. تو یہ بہت سارے معاملات میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیے ہیں.
ایک عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے پاکستانی ہونے کے ناطے ہم بھی چاہتے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کرپشن سے پاک ہو اور بہت اچھے طریقے سے کام کرے. ہم نے بہت ساری خبریں سنی کہ ایک کلرک کو بھی 50-60 ہزار روپے نوکری پہ رکھا ہوا ہے یار, اور ہم جو ہے اتنے پڑھ لکھ کے بھی یار 50-60 ہزار کے اسکیل پہ نہیں آئے ابھی تک, تو یہ کتنی ناانصافی ہے. پراپر ریکروٹمنٹ ہونی چاہیے مینجمنٹ کے حوالے سے بھی, ٹیم کے حوالے سے بھی, کوچ کے حوالے سے بھی. تو ان سب چیزوں پہ نظر ثانی کیجیے گا. امید ہے کہ میری یہ بات اگر اللہ کرے پہنچ جائے تو اس کے اوپر عمل درآمد بھی ہو. ہوپ فار دا بیسٹ.